एक अनाप्रस्थ तान्या ताहिर नॉवेल किस्त नंबर 4। अचानक उस पर से कंबल खींचा तो वो हड़बड़ा कर उठी और दादी जान को अपने सामने खड़ा देखकर उसके ओसान खता हो गए। वो खुद को छुपाती, अपने लिबास को देखती, अपने दुपट्टे को ढूंढती या उनकी आंखों से बचती जो कि गुस्से से भरी खड़ी थी। उन्होंने कंबल ईदा के मुंह पर मारा। ईदा ने जल्दी से खुद को छुपाया और सर झुका गई। अगर तुम्हारे करतूत मैं शाहनवाज को बता दूं तो शाहनवाज तुम्हारे नाम का कुत्ता भी अपने महल के बाहर ना बांधे। कजा कि इस महारानी के लिए डॉक्टर आ रहे हैं उसकी बेहोशी का इलाज करने। वो भड़की। ईजा का दिमाग इस वक्त इतना उड़ा हुआ था कि दिमाग में कुछ सुझाई नहीं दिया। उठकर 10 मिनट में नीचे पहुंच जाओ, मेहमान आ रहे हैं, कुछ तुमसे मिलेंगे। और अब मुझे इस घर में तुम्हारे किसी भी ड्रामे के लिए कोई डॉक्टर आता ना दिखे। 6 माह गुजर गए, गोद तो हरी हुई नहीं, चौंसले उठवा रही है मेरे पोते से, बोलकर वो बाहर निकल गई और ईजा ने जल्दी से भागकर दरवाज़ा लॉक कर लिया और फिर दरवाज़ा पकड़ के वो दिल पर हाथ रखती वहीं बैठ गई। कुछ घंटों पहले का मंजर आंखों में आ गया कि उसे होश बाजू में किसी चुभने वाली चीज़ के एहसास से आया था। हल्की हल्की आंखें खोली तो शाहनवाज खड़ा कुछ बोल रहा था। उसे आवाज़ नहीं आ रही थी। डॉक्टर भी कुछ बोल रहा था और फिर वो उसके नज़दीक आया। डॉक्टर जा चुके थे। उसको कुछ लम्हे झुक कर देखता रहा और फिर वो बाहर निकल गया। उसके बाद वो सो गई थी। उसकी ड्रिप कब किसने उतारी उसे इल्म नहीं था। वो तो दादी जान के आने पर जागी थी। दिल की धड़कनें अब भी बहुत तेज़ी से चल रही थीं। दादी जान ने 10 मिनट का वक्त दिया था। वो उठी और वॉशरूम में जाने लगी कि दीवार के आईने में अपना अक्स देखा। शाह की गुर्बत का एहसास जगह जगह पर था। वो खुद पर से निगाह हटा के खामोशी लबों पर सजाए वहाँ से वॉशरूम में गई। भूख भी लगी थी। एंड 10 मिनट बाद वो अपना हर निशान फाउंडेशन के नीचे छुपाकर दादी जान के पास आ गई। जेवरात पहनाऊं इसे? दादी जान ने मुलाजमा से कहा। वो उसे जेवरात तभी देती थी जब उसे ज़रूरत होती। उसे खुद भी दिलचस्पी नहीं थी इन चीज़ों में। मुलाजमा ने एक हीरे का नेकलेस उसकी गर्दन में आया तो उसकी चुभन उसके ज़ख्मों पर जलन लगा गई। वो ज़रा उलझ कर इस नेकलेस को दूर करने लगी कि दादी जान पर निगाह गई और हाथ पीछे खींच लिया। वो उसे खा जाने वाली नज़रों से देख जो रही थी। मुलाजमा ने उसे कांटे पहनाए और उसके हाथों में चूड़ियाँ डाली और उसे असल शाहनवाज की दुल्हन बना दिया। इन जेवरात का बोझ कितना था ये बात तो वो ही जानती थी। वो मुतमईन होकर पान खाने लगी। ईजा उठ गई और किचन की सिम चलने लगी। नाश्ते में कुछ है? उसने सवाल किया। जी नहीं, नाश्ता नहीं है। आप कहें तो बहू, मैं अभी बना देती हूँ। मुलाजमा बोली तो उसने तशक्कुर भरी निगाह उठाई। प्लीज़ मुझे पराठा और अंडा बना दें, उसने कहा। मुलाजमा मुस्कुराई। मैं बस 5 मिनट में लाती हूँ, उसने कहा और ईजा बाहर आ गई। दादी जान शुक्र था कुछ नहीं बोली। ईजा खामोशी से उनके पास बैठ गई। सारा सारा दिन, सारी सारी रात वो बिल्कुल चुप रहकर गुजार देती थी। ना उससे कोई बोलता था, ना ही उसे किसी से बोलने की इजाज़त थी। वो खामोशी से बैठी थी कि मुलाजमा ठीक 10 मिनट बाद नाश्ता ले आई। उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि इतने बड़े महल में उसे बुलाकर कुछ खाने को मिल गया था। वो खाने लगी जबकि दादी जान ने ज़रा मुंह बना लिया। वो खामोशी से नाश्ता कर रही थी कि अभी कुछ लुकमे ही अंदर उतरे थे कि दादी जान के मेहमान आ गए
اور وہ جلدی سے سیدھی ہوئی۔ رقیہ! وہ ایک دم چلائیں۔ ایزا نے سامنے دیکھا، وہ لوگ اندر ہی آ رہے تھے۔ رقیہ دوڑ کر آئی۔ اٹھا اس ناشتے کو اور لے جا یہاں سے، وہ بولی۔ ایزا ان کا منہ دیکھتی رہ گئی اور دادی جان ان مہمانوں کی جانب متوجہ ہو گئی۔ وہ ایک ادھیڑ عمر عورت تھی اور ان کے ساتھ ایک خوبصورت نوجوان تھا جو دونوں دادی سے ملی اور ایزا بھی کھڑی ہو گئی۔ یہ میری بہو ہے، ایزا شاہ، میری شاہ کی بیوی، وہ بڑے فخر سے بتا رہی تھی۔ ایزا ہلکا سا مسکرائی اور اس عورت نے ایزا کو سینے سے لگا لیا۔ ہائے چچی، اتنی چھوٹی عمر کی لڑکی، بس آپ نے بھی شاہ نواز کے لیے ہیرے کو چنا ہے، وہ ہنسی، جبکہ دادی جان کے چہرے پہ فخر ہی الگ تھا۔ یہ میرا بیٹا ہے روحان، انہوں نے ایزا کا تعارف کرایا۔ ایزا نے سلام کیا۔ روحان اسے حیرانگی سے دیکھ رہا تھا۔ وہ لڑکی بہت چھوٹی تھی اور نازک اور بے حد حسین۔ روحان نے سر ہلا کر اس کے سلام کا جواب دیا اور پھر ایزا بیٹھ گئی۔ اسے بھوک نے بے چین کیا ہوا تھا، لیکن وہ دادی جان کے پاس بیٹھی ان کی کسی جاننے والے کی باتیں سن رہی تھی۔ دادی جان، میں کچھ کھانے کا اہتمام کرتی ہوں، ایزا کسی خیال کے تحت اٹھی۔ ہاں ہاں، کھانا بنواؤ، دادی جان بولی تو ایزا نے سکھ کا سانس لیا اور کچن میں آ گئی۔ کچن میں ہی بیٹھ کر اس نے اپنا ناشتہ پورا کیا اور اب دل و دماغ میں کچھ سکون تھا کہ خوراک اس نے اچھی لے لی تھی۔ وہ کھانا بنتا ہوا دیکھتی رہی، کوئی ملازم اس سے نہیں بولا تھا۔ اور پھر وہ باہر آئی تو سامنے روحانی کسی کو تراشتا ہوا اسی کی طرف آ رہا تھا۔ اوہ، آپ مل گئی، مجھے ایکچولی شاہ نواز بھائی کا نمبر چاہیے۔ دادی جان کہہ رہی ہیں کہ انہیں کال کر کر بتاؤں، وہ بولا۔ ایزا شاہ نواز کا نمبر تو کیا، اس کے کام کے بارے میں بھی نہیں جانتی تھی، لیکن نمبر مجھے نہیں معلوم، وہ بولی۔ روحان نے مزید حیرانگی سے دیکھا۔ ٹیک اٹ ایزی، پریشان مت ہوئیں، میں کسی ملازم سے پوچھ لوں گا، وہ کہہ کر مسکرایا اور آگے بڑھ گیا۔ روحان کے جاتے ہی ایزا دوبارہ دادی جان کے پاس آ گئی اور پھر وہ خاموشی سے بیٹھی ان سب کی باتیں سننے لگی۔ روحان بھی اس کے سامنے بیٹھ گیا تھا، وہ مسلسل اسے دیکھ رہا تھا، جبکہ ایزا نے ایک آنکھ بھی نہیں اٹھائی تھی۔ کچھ دیر بعد شاہ نواز گھر میں داخل ہوا تو اس کے پیچھے دو ملازم چلتے ہوئے آئے اور روحان اسے دیکھ کر کھڑا ہو گیا۔ کیسے ہو؟ وہ ہلکا سا مسکرایا جیسے بس تکلف ہی کیا ہو۔ اس نے ایزا کو دیکھا، وہ موم کی گڑیا سی لڑکی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ بیٹھ جاؤ شاہ، دادی جان بولی، میں فریش ہو کر آتا ہوں، آپ لوگ بیٹھے، اس نے کہا اور ایزا کا ہاتھ پکڑ کر ان کے درمیان سے اٹھایا اور اسے لیے اندر آ گیا۔ ایزا اس کے ہاتھ کی سختی اپنے بازو پر محسوس کر کے ذرا پریشان سی ہوتی اس کے ساتھ گھسیٹتی جا رہی تھی۔ اس نے اسے کمرے کے وسط میں چھوڑا۔ باہر کیوں بیٹھی تھی تم؟ سختی سے پوچھا۔ دادی جان نے کہا تھا، میں خود سے نہیں بیٹھی تھی۔ آئندہ اس کے سامنے نظر مت آنا، کہیں دکھے بھی تو منہ اٹھا کر دیکھنا بھی مت، وہ انگلی اٹھا کر وارن کر گیا۔ جی، وہ سر ہلا گئی۔ شاہ نواز نے اس کا بازو جھٹک کر چھوڑا اور واش روم میں چلا گیا۔ وہ پہلے دن سے ہی اس کے ساتھ بے حد سخت تھا۔ ایزا وہیں کھڑی رہی یہاں تک کہ وہ باہر نکلا اور سیاہ شلوار سوٹ میں وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ ایزا جب کہ کمرے میں ہی بیٹھ گئی
کمرے کی تمام لائٹس بجھا کر اس نے کھڑکی کے باہر جھانکا تو ادھورا چاند بالکل اسی کی طرح اداسی سے اسی کو ہی دیکھ رہا تھا۔ کہنے کو یہ کتنا بڑا محل تھا، اور اس محل میں اس کے پاس کہنے کے لیے جی ہاں اور معافی چاہتی ہوں اس کے علاوہ کوئی لفظ نہیں تھا۔ پچھلے 6 ماہ سے وہ اپنی سانسوں کو بھی محسوس نہیں کر پا رہی تھی، اور اچانک آنکھوں میں ایک چہرہ سا لہر آیا۔ وہ بے تحاشا خوفزدہ ہو گئی۔ 6 ماہ میں یہ پہلا کیا تھا جو اسے آیا تھا، اور اس کا دل اس قدر ڈوبا کہ اس کے خیال کو ہی سوچ کر وہ تیسری بار آج پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ محبت کیسا جرم ہے، کیسا، یہ بیان نہیں ہو سکتا، یہ محسوس نہیں ہوتا، یہ صرف سینے میں چبھن بن کے رہ جاتا ہے۔ اتنی چھوٹی سی عمر میں محبت کا روگ سینے میں لیے وہ اپنی عمر سے 15 سال بڑے مرد کی خدمت کے لیے روز اپنے آپ کو تازہ دم کرتی، اور روز وہ بالکل ایسے مر جاتی جیسے وجود میں جان نہ ہو۔ سانس گھٹتی تھی اس کی شاہ نواز کی باہوں میں، اور کیوں نہ گھٹتی، وہ مرد تھا میچور جو عورت کو صرف اپنی ضرورت کے لیے استعمال کرتا ہے، باقی کوئی بات وہ اس سے کرنا پسند نہیں کرتا تھا۔ حکم دینا اس کے خون میں تھا، جبکہ کبھی اس کی اہمیت کسی کی نظروں میں ایسی تھی کہ وہ پھولے نہیں سماتی تھی۔ اس کی شرارت سے بھرپور چہکاریاں اس کے گھر میں گونجتی تھیں۔ بدر کھانا لے کے بائک سٹارٹ کر کے جانے لگا تھا۔ نجمہ نے اپنے آنسو صاف کیے۔ وہ دونوں بہن بھائی اپنی ماں سے خفا ہو گئے تھے، وہ اس سے بات ہی نہیں کر رہے تھے۔ نجمہ اندر آ گئی، جبکہ دوسری طرف سوہا جو چھوٹے سے لون میں بیٹھی چائے پینے کے ساتھ رسالہ پڑھ رہی تھی، بدر کا بائک سٹارٹ کرتے دیکھ اٹھی اور جلدی سے اس کی بائک کے آگے آ گئی۔ بینک کی نوکری چھپ کر لو، میں دیتی ہوں تمہیں اجازت۔ وہ جلدی سے بولی۔ بدر نے اس کی جانب دیکھا اور پھر نخوت سے اس کے بازو جھٹک دیے۔ سامنے سے ہٹو، وہ صبر سے بولا۔ کہا تو ہے، دے تو دی اجازت، کر لو نوکری، اب کیوں نخرے دکھا رہے ہو؟ تم سے اجازت لے کر کروں گا کچھ اب میں، وہ بگڑ کر بولا تو وہ ہنسنے لگی۔ ایک میرے ابو کے رکنے پر تو رک گئے، ان کی بیٹی کے حکم دینے پر کر لو نوکری، لیکن وعدہ کرو تم مجھے نہ روز باہر سے کھانا لا کر دو گے، کیونکہ مجھے تمہاری اماں کے ہاتھ کا کھانا آج کل پسند نہیں آ رہا، وہ بولی جبکہ بدر نے مٹھیاں بھینچ لیں۔ تم یہاں سے چلی جاؤ بہتر ہوگا، وہ بولا، ورنہ، وہ جیسے چیلنجنگ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ بدر نے بائک سٹارٹ کی اور اس کے پاؤں پر سے گزار کر وہاں سے باہر نکل گیا۔ میرا پاؤں توڑ دیا، بدتمیز جاہل مرد، میری ہڈی توڑ دی، وہ چلانے لگی۔ دائی جان اس کی آواز بھی باہر لگ گئی۔ کیا ہوا؟ وہ اس کے پاس آئی۔ امی، بدر میرے پاؤں پر سے بائک چڑھا کر لے گیا، میرا پاؤں توڑ دیا، وہ چلانے لگی۔ منہ بند کر لو سوہا، اپنا یوں منہ پھاڑ پھاڑ کر نہ لوگے تو تمہارا باپ میرا خون پی جائے گا۔ کیا مصیبت ہے سب کو، وہ غصے سے بولی۔ اچھا بس اٹھو، 1000 بار منع کیا ہے، وہ تمہارا منگیتر ہے، کم بکواس کیا کرو اس سے، وہ غصے سے بولے، جبکہ سوہا ماں کے سہارے پر اٹھتی اندر آ گئی۔ اندر ثروت اور نجمہ بھی کچن سے اسے دیکھنے کو باہر آ گئی۔ سوہا درد سے چلا رہی تھی۔ ارے مرجانیوں، اتر آؤ نیچے، آ جاؤ، میری بچی کا پاؤں توڑ گیا تمہارا بیٹا، دائی جان غصے سے نجمہ کو دیکھنے لگی اور ساتھ کے ساتھ ان تینوں کو بھی آواز لگائی۔ وہ تینوں نیچے آئیں تو صنم اور صوفیہ کو ثروت نے کچن میں بھیج دیا اور پیچھے ساز رہ گئی۔
जिसे सोहा के पाँव पर गर्म तेल से मालिश करने के लिए बिठाया गया। सास के लिए अब ये बात कुछ भी अहमियत नहीं रखती थी। ये बहुत आम थी अब उसके नज़दीक। उसके हाथ थक भी जाते तब भी उसे करते रहना था जब तक सोहा का मन राजी ना हो जाता। तुम्हारे हाथों में जान नहीं है क्या? सोहा ने ठूंगा मारा और सोफिया और सनम माँ को देखने लगी। सलाद बनाओ तुम। ये नान साफ़ी है अम्मी। जब नज़मा भाभी को नहीं दिखता तो हम क्या कर सकते हैं? हमारी वैल्यू भी इतनी ही है यहाँ, वो बोली। मगर सास की इज्जत नफ्स को हमेशा मजरूह किया जाता है। सनम दुखे दिल से बोली। ज़्यादा हमदर्दी हो रही है तो जाओ करो उसकी खिदमत। मैं क्यों करूँ? वह एकदम सर झटक गई। तो फिर ये करो। माँ ने उसे सलाद बनाने के लिए सामान दिया और नजमा ये सब सुन रही थी। वो गहरा सांस भर के हांडी को भूनने में लग गई। वो अपने बच्चों के लिए कुछ नहीं कर सकती थी। सास के हाथ थक गए थे, घंटे से ऊपर हो गया था जबकि सोहा मोबाइल फ़ोन यूज़ किए जा रही थी। यहाँ तक कि अब उसे रोना आने लगा। सोहा मैं थक गई हूँ यार। सोहा मैं थक गई हूँ, क्या तुम्हारा दर्द ठीक नहीं हुआ? वो बुला के बोली। सोहा ने उसे देखा तो नाक के नत्थे गुस्से से फूल गए। सारा दिन पेन पकड़ कर चलते हैं, ये हाथ तब तो नहीं थकते। अम्मी देखना ये क्या कह रही है, थक गई है। वो माँ से बोली। नहीं तो ऐसा करती हूँ, नहीं तो ऐसा करती क्या है? वो बिगड़ कर बोली। ताई जान मैं चुपचाप इसके पाँव का मसाज कर। भाभी, सास ने पेपर की तैयारी करनी है। नजमा कुछ हिम्मत करती बोली। तो ऐसा करें नजमा चाची, आप कर दें। सोहा मुस्कुराए जबकि सास एकदम सीधी हुई। नहीं, मैं ठीक हूँ। वह आंसुओं को हलक से नीचे उतारते हुए दोबारा से उसके मसाज में लग गई और सोहा मुस्कुरा दी। वो फ्रेश होकर अपने कमरे से निकला तो काफ़ी खूबसूरत लग रहा था। बड़ी बड़ी आंखें और इन आंखों में सुर्खी जो नशे की ज्यादती की वजह से अक्सर रहती थी और उस पर रंगत ऐसी कि चांद को भी मात देते। वो ख्वाबों में बसने वाला शहजादा सा लगता था जो खुशियों में जो खुशबू में लिपटा निकला और गाड़ी की चाबी घुमाई और सवार होता अपनी मंजिल को चल दिया। सड़कें नापते उससे कई घंटे गुजर गए थे। उसका सेलफोन बजा और उसने डैशबोर्ड पर से लापरवाही से सेल फोन पर आने वाली कॉल अटेंड की। उमर ख़याम स्पीकिंग। तुम्हारा बाप बात कर रहा हूँ। दूसरी तरफ से उभरने वाली आवाज़ पर उसने सेल फोन कान से हटाया। आपको मेरा नंबर किसने दिया? बेरुखी से वो बोला। भूला मत करो उमर, बाप हूँ तुम्हारा, तुमसे मिलना है घर आ सकते हो। वो संजीदगी से बोले। जहाँ से धक्के देकर निकाल दिया था आपने? उसने गाड़ी को एक नाइट क्लब के सामने रोका। उमर, जो कुछ भी हुआ उसके बारे में बैठकर भी बात हो सकती है। मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। इंतज़ार बेकार जाएगा। कह के कॉल कट करके वो अंदर दाखिल हुआ और अपनी दुनिया में फिर से खो गया। जबकि दूसरी तरफ इशफाक साहब ने फ़ोन बिस्तर पर फेंका। क्या कह रहा है उमर? ताई जान बोली। नहीं, वो ज़रा नागवारी से बोले। बहुत ज़िद्दी है ये लड़का, बिल्कुल अपनी माँ की तरह। ताईजान ने मुंह बनाया तो इशफाक साहब ने उसे तिरछी निगाह से देखा। आप पे काबू में आने का नहीं है ये लड़का। ये तो मेरा बेटा है और उसकी शराफत है जो आपके बाजू से बाजू लगा के खड़ा है और आपके इस डूबे हुए कारोबार को सहारा देने के लिए दिन रात एक कर दिया है। उन्हें ताने देने का मौका मिल गया था। इशफाक साहब ने हाथ उठा के उन्हें टोक दिया। अब मज़ीद बकवास अपने मुंह से मत उगलना। वो नफरत से बोले और लेट गए।
ویسے ایک بات کرنی تھی مجھے آپ سے۔ وہ کچھ آہستگی سے بولی۔ انہوں نے اس کی سیدھے دیکھا۔ اچھا تھا بدر کوئی نوکری کر لیتا، بیٹی کا مستقبل سنور جاتا۔ وہ بولی تو تایا جان نے نہایت کڑوی نگاہ اٹھائی۔ سر پہ نچواؤں اب جنے جنے کو میں اپنے، وہ برہمی سے بولے۔ میرا مطلب، میرا یہ مطلب تو نہیں ہے، بس۔ اچھا بس چپ ہو جاؤ، سوچنے دو مجھے کچھ۔ وہ آنکھیں بند کر کے جبکہ تائی جان بھی چپ ہو گئی۔